बिल्कुल भी नहीं है। हर्मिट वो होता है जो छुप के काम करता है या छुप के बात करता है या सारी दुनिया की नज़रों से छुपा होता है। अल्लाह करे कि शहबाज शरीफ के अंदर बहुत, तो ये इनके इसके माइंड में क्या चल रहा है खान साहब के? खान साहब के चल रहा है कि इंतजार करते हैं कि करंट एनर्जी पीपल्स पार्टी की इस टाइम क्या है? क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स। क्वीन ऑफ सॉर्ड्स। सो आपको मैंने पहले ही बताया था जब इलेक्शन से पहले भी कि बलूचिस्तान और सिंध में तो पीपल। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं मैडम लाला रुख, जो कि साइकिक रीडर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं और एस्ट्रोलॉजर हैं। आज का जो टॉपिक है वो सियासत के हवाले से मैडम लाला रुख के साथ हम करेंगे, क्योंकि आप सबको तो पता है कि इलेक्शन के बाद जो हुकूमत बनी है उसके ऊपर भी बात करेंगे कि करंट एनर्जी इस टाइम टैरो कार्ड रीडिंग में सियासत की क्या चल रही है। इमरान खान साहब के हवाले से बात करेंगे कि उनकी करंट एनर्जी इस टाइम क्या चल रही है टैरो कार्ड में, और मरीम नवाज साहिबा के हवाले से हम बात करेंगे कि अभी जैसे ही वो वज़ीर आला बनी है तो उन्होंने जो वादे किए हैं वो हमें जो बताया कि लाहौर के अंदर वाईफाई फ्री होगा, और दूसरी जो मामलात हैं पायलट प्रोजेक्ट के हवाले से भी बात की है उन्होंने, उस हवाले से भी देखेंगे कि नून लीग इस टाइम कहाँ पे स्टैंड करी है। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन गए हैं, उस हवाले से भी देखेंगे करंट एनर्जी इन सब की क्या है और मैडम लाला रुख हमें क्या रीडिंग देती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। या का नाब दो या का नस्तें। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक, मगर थोड़ी सी डिप्रेस। किस बात पे? देखिए, जब आप इतना इंतज़ार कर रहे होते हैं ना कि इलेक्शन होंगे इलेक्शन होंगे इलेक्शन होंगे, एक शोर मचा हुआ था, सब वेट कर रहे थे, इंग्लिश में कहते हैं होल्डिंग देयर ब्रेथ, सांस भी नहीं ले रहे थे, इलेक्शन होने हैं। और मैं सबको यही हर इंटरव्यू में कह रही थी कि इलेक्शन नहीं होने चाहिए। इट्स जस्ट अ वेस्ट ऑफ टाइम एंड एनर्जी एंड मनी जो पाकिस्तान के पास नहीं है। ठीक है, तो हमें अपने रिसोर्सेज जो हैं, अब ये जो मैं बात आपको कर रही हूँ ये मैं अपने तज्जिए से कर रही हूँ, अपनी प्रिडिक्शन से नहीं कर रही। अच्छा, मैंने ये कहा था कि इनका कोई फ़ायदा नहीं है, जम्बल्ड गवर्नमेंट आएगी, फलाना होगा, ये होगा, एग्जैक्टली वही को सब कुछ हुआ है। जम्बल्ड गवर्नमेंट है, किसी को नहीं पता कि जी मेजॉरिटी किसके पास है। ये तो है, पूरे पाकिस्तान में ओवरऑल देखें तो नहीं पता लग रहा। ठीक है ना, तो मेजॉरिटी तो किसी के पास नहीं, जिसके पास है वो खान साहब अंदर बैठे हुए हैं। ये टाइम था कि वो छलांग मारते, अंदर से भी आप ये काम कर सकते हैं। देखें, आजकल रिमोट का ज़माना है, हम कैसे यहाँ बैठे एक बात बता रहे हैं जो सारी दुनिया सुन रही है। अंदर से उनको चाहिए था कि पीपल्स पार्टी के साथ वो फहमत कर लेते। वो आपने प्रेडिक्शन भी दी थी, अगर उनके साथ कर लेंगे तो मामला ठीक रहेंगे, अदरवाइज खान साहब को मुश्किलात होंगी। तो वही हुआ है। अब देखें, चलें, बेनज़ीर भुट्टो आई थी, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, खातून। अमेरिका को ये अभी तक हासिल नहीं है, 200 साल में उनकी कभी औरत नहीं आई प्रेसिडेंट। ठीक है, हिलरी क्लिंटन ने जब किया था, खड़ी हुई थी, तो पूरा अमेरिका था कि यार औरत खड़ी हुई है। वो तो बहुत आज़ाद ममालिक है ना, हमारे यहाँ तो औरतों पे बहुत पाबंदियाँ हैं। हमारे घर में औरतों को घर से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है अपने मर्दों की इजाज़त के बगैर, बाप की, पहले अब्बा की, फिर भाइयों की, फिर शौहर की, फिर बेटों की। सो हम तो मोहताजी में, लेकिन चलें अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने करम किया, बीबी मरियम साहिबा आ गई हैं। अल्लाह उनको इतनी तौफीक अता करे कि उनका फोकस पहले उन चीज़ों पर हो जो हमारी बेसिक नीड है। बेसिक नीड घर में सबसे पहले इंसान का पेट है। ठीक है, उन्होंने जो रमज़ान पैकेज अनाउंस किया है, अफसोस के साथ कहा जाता है कि उसमें जो मेन चीज़ें हैं जो रमज़ान में सबसे ज़्यादा, आम दिनों में नहीं होती, रमज़ान में सबसे ज़्यादा होती है। यानी पकौड़े आप रोज़ तो नहीं खाते ना, वैसे रमज़ान में आप ज़रूर खाते हैं। नाश्ते में कितने लोग हैं जो पराठे खाते हैं? बहुत कम। बट सहरी में हम पराठा ज़रूर खाते हैं ताकि अपनी लॉन्ग टर्म चलता है। ठीक है ना। फिर शरबत है, शरबत बगैर चीनी के नहीं बनता। चीनी, आटा और तेल, ये 3 स्टेपल्स हैं जिन पे उन्होंने कोई सब्सिडी नहीं दी है, बाकी तमाम चीज़ों पे दी है। दूसरा, आपने भी, मैंने भी, आप भी बड़े हो गए हैं माशाल्लाह, घर का सौदा भी लाते हैं। आपने हम पिछले साल भी देखा, उससे पिछले साल भी देखा, उससे पिछले साल भी देखा, रमज़ान बाज़ार जो लगे भी, हमने कोई सब्सिडी उसमें कोई ख़ास नहीं देखी। इट वाज जस्ट अ वेस्ट ऑफ टाइम। तो इनका एक तो फोकस सही डायरेक्शन में होना चाहिए, यानी एजुकेशन। हमारी बेसिक नीड हमारे मुल्क की एजुकेशन है, और हमारा कम अज़ कम 2 करोड़ यूथ। अच्छा, क्लासरूम के विजिट भी किए मरीम नवाज साहिबा ने, हमने देखे हैं सोशल मीडिया पे, क्लासरूम में जाके वो अचानक से बैठी हैं और टीचर्स को कह रही हैं आप पढ़ाएं। इस तरह की चीज़ें पहले तो नहीं देखी, लेकिन ये चीज़ें नई कुछ लग रही हैं। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा, किसी के हक में बात नहीं कर रहा, लेकिन देखें जहाँ पे अच्छा काम हो वहाँ तारीफ भी होनी चाहिए, और जहाँ बुरा काम हो वहाँ तनकीद भी होनी चाहिए। हमें ये करना चाहिए। बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। चाहे वो खान साहब हो,
چاہے وہ کوئی بھی ہو. لیکن دیکھیں میرا مسئلہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. میں نے ان کے ساتھ ذاتی طور سے کام کیا ہوا ہے. کیا مریم نواز مریم صاحبہ کے ساتھ؟ اچھا. میں مریم کے جو انجینئرنگ کالج ہے شریف انجینئرنگ کالج میں وہاں انگلش کی لیکچرر تھی. اچھا اچھا. جب میں ہائر ہونے لگی تو اس وقت مریم لنڈن گئی ہوئی تھی. ان کے والد کا وہ ایک ہارٹ کا کچھ ہونا تھا, اس وہ تھوڑا سا خراش آ گئی تھی اندر. تو میرا انٹرویو انہوں نے نہیں کیا, ان کے فائنانس مینیجر نے کیا. اس کے بعد میرے مریم سے انٹریکشن پرسنل لیول پر ہوتی رہی. میں نے ان کے بیٹے جنید کو پڑھایا ہے. آپ نے؟ جی. پھر وہ میں ان کے اسکول میں بھی پڑھاتی تھی. یہاں میں نے او لیولز اینڈ اے لیول سٹارٹ کرنا تھا. کیٹ کہتے ہیں اس کو, شریف انجینئرنگ کالج. میرے پاس ڈاکیومنٹ سامنے پڑے ہوئے ہیں, اگر آپ کہیں تو میں نکال کے دکھا. نہیں ہمیں یقین ہے آپ پہ. اس کے بعد ان کا ایک اور اسکول تھا اردو میڈیم, جہاں وہ چاہ رہی تھی کہ میں انگلش کی ٹیچر. پھر میں ان کے شام کو ہاسٹل میں, یہ ان کا کمپلسری تھا جن کو اکوموڈیشن دی تھی کہ آپ نے ہاسٹل میں بھی پڑھانا ہے. اچھا. ایک دن میں گئی تو ہاسٹل میں سب بڑی بدتمیزی سے مجھ سے نا, روڈ پہ بدتمیزی مینز روڈ. جو طارق صاحب تھے جو مجھ سے میرے اور انگلش کے ٹیچر تھے, جو انچارج تھے ریاض صاحب, وہ سارے منہ بنا کے نا ایسے ایسے کر رہے تھے. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگے بس جی اب آج جو آپ کہیں گی وہی ہوگا. میں نے کہا جی میں کہوں گی, میں تو ابھی نہیں آئی ہوں, مجھے تو چند ماہ ہوئے, 5-6 مہینے ہوئے. پیپر دکھایا مجھے, میڈم نے ایک سرکولر ساری جگہ بھیج دیا کہ مس لالا رخ از ہیڈ آف آل انگلش کلاسز. اچھا. اسکول, مریم نواز صاحبہ نے بھیجا تھا. اسکول, کالج, ہاسٹل, اردو میں. میں تو شاکڈ, مجھے بتائے بغیر تو آپ سرکولر نہیں بھیج سکتی نا. تو پھر انہوں نے مجھے اپروچ کیا کہ میں جنید کو پڑھاؤں. مجھے ایک دن بھی وہ میرے ساتھ کلاس میں نہیں بیٹھی, یہ دیکھنے کہ جنید کا پروگریس کیا ہے. اپنی اولاد سے بڑھ کر تو دنیا میں کوئی چیز ہے ہی نہیں نا. آپ کو اپنے بیٹے کا پروگریس نہیں پتا تو آپ کسی اپنے اسکول میں کسی کمرے میں چلی گئی ہوں گی. آئی ہیو نتھنگ اگینسٹ ہم. ٹیچنگ شعبے سے تعلق رکھ کے میرا خیال ہے بہت اچھا ہوتا ہے کہ آپ کے پرنسپل جو ہیں وقتاً فوقتاً چکر لگاتے ہیں اور آپ کی کلاس میں آ کے بیٹھ جاتے ہیں. اس وقت ٹیچر کو چاہیے کہ بالکل نارمل رہے اور جیسے وہ پہلے لیکچر دے رہی ہے بالکل ویسے دے. اوور اسمارٹ ہو جانے کی اور اوور ایکٹیو ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کا جو اپنا پیٹرن ہے آپ نے وہی کرنا ہے. ٹھیک ہے. سو دس از ویری گڈ اسٹیپ. اللہ کرے کہ وہ اور شعبوں میں بھی, وہ کل پرسوں میں ان کی اسپیچ سن رہی تھی جو انہوں نے بڑے بگ شاٹس کو, سارے ہیڈز آف بڑی آرگنائزیشنس کو بلا کے کہا کہ جی رمضان کے دوران میں سب کی کارکردگی خود دیکھوں گی اور چھاپے ماروں گی. اچھی بات ہے, اللہ کرے کوئی ہمارے, کیونکہ سب سے بڑا جو ہمارے فلک مسئلہ ہے نا, ہم آگے کیوں نہیں بڑھ سکے, وہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے. جس چیز پہ بھی آپ ذاتی طور سے, میں آج اپنے ایک دوست سے بات کری تھی, وہ بناتا ہے انجینئرنگ کالجز میں اور میڈیکل کالج میں جو اکوپمنٹ استعمال ہوتا ہے لیبارٹریز میں, سارا لوہے کا, ہی از اے انجینئر, وہ بناتا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ لیب, میں انجینئرنگ کالج میں پڑھاتی تھی تو مجھے پتا ہے وہ کیا اکوپمنٹ کی بات کر رہے ہیں. تو وہ یہ کہہ رہا تھا کہ جب میرا کام تھا اپنا ذاتی, تو میں صبح 8 بجے وہاں اپنی فیکٹری پہ کھڑا ہوتا تھا. میرے بعد جمع دار آتا تھا, میرے بعد ورکرز آتے تھے, اور میں ہر ایک کے ٹیبل پہ جا کے دیکھتا تھا کہ وہ کیا کرے, کیونکہ میرا ذاتی کام تھا. مگر یہاں مسئلہ یہ ہے کہ جو بھی گورنمنٹ اسکولس ہیں, گورنمنٹ آرگنائزیشنز ہیں, گورنمنٹ کے ادارے ہیں, وہاں کوئی اونرشپ نہیں لیتا. مجھے صرف اتنا بتاؤ, فار ایگزامپل اس دفعہ سوئی گیس کے بل بہت آئے ہیں. آئی ڈونٹ نو آپ کے گھر کا کتنا آیا ہے. میرے گھر کا, اس چھوٹے سے اپارٹمنٹ کا جس میں گیس بھی نہیں آتی ہے, 6,500 ہزار روپے آیا ہے. اور میں حیران ہوں, 44,000 9 گھروں کو آیا ہے. تو میں نے کل ایک ڈرائیور سے پوچھا, ایک چینل پہ گئی تھی, وہ کہتے ہیں میم میرے گھر کا 10,000 آیا ہے. مجھے بتاؤ کہ ان نیچرل چیزیں اس ملک میں کیوں ہوتی ہیں ہمارے ساتھ؟ ایک فطرتی عمل ہے نا. گرمی آئی آپ نے کپڑے تھوڑے پہنے, آپ نے آدھی آسینے پہن لی. سردی آئی آپ نے سویٹر پہن لیا. اگر آپ سخت گرمی میں سویٹر پہن کے جا رہے ہو تو سب آپ کو دیکھ کے ہنسیں گے نا, یا روئیں گے کہ یہ پاگل ہے یار. اب مجھے بتاؤ کہ ہمارے ملک میں اتفاقاً ایسے ہی کسی کے گھر میں 50,000 بجلی کا بل آ جاتا ہے. وہ بیچارہ, اس کی سیلری 35,000 ہے اور 50,000 بجلی کا بل. تو ان نیچرل چیزیں اس لیے ہوتی ہیں کہ کل میں سوئی گیس کے دفتر کے آگے سے گزر رہی تھی, 5,000 امپلائیز اندر بیٹھے ہیں. اور جب میں 4 سال پہلے اپنا فارم جمع کرانے گئی تھی گیس کی ریکویزیشن کے لیے, تو مجھے انہوں نے کہا سن 2009 کا چل رہا ہے. 4 سال پہلے, تو اب 10 پہ آگے ہوں گے. تو کام کرنا نہیں ہے تو پھر اتنے بڑے بڑے ادارے کیوں بنائے ہوئے ہیں؟ پرائیویٹائزیشن کر لیں. آپ کو پتہ ہے یو کے میں بجلی پرائیویٹائزڈ ہے, آپ کو پتہ ہے یو کے میں گیس پرائیویٹائزڈ ہے. پرائیویٹائز جب ہو جاتی ہے چیز, اگر آپ نہیں چلا سکتے ادارے, آپ نے PIA رون دیا, سوئی گیس ختم, وابڈا مر گیا,
आप प्राइवेट इदारों को दे दें। अच्छा नहीं मैडम, ये तो एक तनकीद है, घर घर का ये मसला है, अल्लाह ताला सबकी मसले हल करे। आमीन। और आप तो साइकिक रीडिंग भी करती हैं लोगों की। अच्छा मुझे बताएं, करंट सिचुएशन सियासत में आप क्या देख रही हैं? आज हम कार्ड निकालेंगे हमारी बहुत ही प्यारी मोहतरम मरीम नवाज साहिबा का, इमरान खान साहब का और बिलावल साहब का, शहबाज शरीफ भी जरूर, शहबाज शरीफ साहब का भी, कि देखते हैं करंट एनर्जी ये जो नई हुकूमत बनी है, जो जिस तरह का ये बातें कर रही हैं, क्या ये ऐसा ही होगा? ये कार्ड की रीडिंग मैडम लाला रुख की अच्छा, देखते ऐसे हैं। करते हैं कि ये आज मैंने अरकाना निकाले हैं कार्ड्स। अरकाना कहते हैं अपर हाउस, अच्छा। जो पावरफुल कार्ड्स होते हैं, जो बड़े कार्ड्स होते हैं, जो कि रियली कोई चीज़ दिखाते हैं कि हाँ ये है या वो है, उसमें एम्बिग्विटी नहीं रहती, उसमें अच्छा। कोई ये नहीं रहता कि अच्छा ये हो सकता है या नहीं हो सकता, वो हाँ या ना के, क्योंकि हमने पॉलिटिकल लीडरशिप के लिए निकालने हैं कार्ड्स। ठीक है। इसलिए मैंने 6 ऑफ पेंटिकल्स 10 ऑफ पेंटिकल्स नहीं लिया। उससे क्या होगा? 10 क्या होगा? 10 का नंबर क्या कहता है? कुछ भी नहीं। सो हमने आज अपर हाउस अरकाना के कार्ड्स निकाल दें, ठीक है। और हमने एक एक बंदे का नाम लेके उसका कार्ड निकाल के फिर इंटरप्रिटेशन करनी है। ठीक है। आप पहला नाम सबसे लें। पहले हम इमरान खान का कार्ड निकालते हैं और देखते हैं इनकी करंट एनर्जी आप क्या उठाएं है। पहला कार्ड। करंट एनर्जी खान साहब की इस टाइम क्या है और क्या सोच रहे हैं, क्या मामलात है? चैरियट। चैरियट जो होती है, आप देखें 2 घोड़े बेलगामे भागे जा रहे हैं। चैरियट एक घुड़सवारी या एक पावर प्ले है, जिस तरह के हम इंटरप्रेट करेंगे खान साहब के लिए। पावर प्ले है जिसमें घोड़े हैं और उनको उसको लगाम देनी है। ही नीड्स टू अंडरस्टैंड पाकिस्तान का पॉलिटिक्स और ये गेम कैसे खेली जाती है। वो गेम को समझे बगैर इसके अंदर छलांग मार के उन्होंने अपने इतना पावरफुल पर्सनैलिटी को और एक सोच को, जो कि रियली पाकिस्तान को किसी नई जगह ले जाती है, उन्होंने उसको नहीं सही इस्तेमाल किया। खान साहब ने अगर वो इसी को प्रॉपरली इस्तेमाल करते और अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान के पॉलिटिक्स चलते तो आज कामयाबी की रेस जीत जाते। राइट? सो ये इनके इसके माइंड में क्या चल रहा है खान साहब के? खान साहब के चल रहा है कि इंतजार करते हैं, सही वक्त आएगा तो फिर करेंगे। ये चल रही है जबकि उनको ये नहीं पता, ये याद नहीं है कि जब लोहा गर्म होता है ना, तभी हथौड़ा लगाना चाहिए, तभी आपके मतलब की चीज़ बनती है। ठंडे लोहे पे जितना भी हथौड़ा चलाते रहोगे आपकी मर्जी को नहीं मोल्ड करेगा। यानी अभी नेगेटिव कार्ड कहेंगे इसको कि पॉजिटिव कहेंगे? इट्स अ मिडिल कार्ड। It's a middle card. It can be very powerful, but और जो he's not केसेस है using it उस हवाले से खान साहब के क्या मामला है? देखिए, वो तो मैंने आपको बताया, जैसे उनका टाइम आएगा वो सारे केसेस ड्रॉप हो जाएंगे। कब तक है उनका टाइम? ये अभी मैं अपनी ये प्रिडिक्शन एंड ऑफ दिस के लिए रखती हूँ। अच्छा। आप लोग सब देखते रहे आखिर तक, क्योंकि मैं ये बताऊंगी ये कब आएगा टाइम एंड पे। चले अब अगला। देखते हैं शहबाज शरीफ साहब का कार्ड नून लीग का, वो मैडम निकालेंगी, क्या मामला है इनके? द हर्मिट। शहबाज शरीफ के लिए निकला है हर्मिट, जो कि वो बिल्कुल भी नहीं है। हर्मिट वो होता है जो छुप के काम करता है या छुप के बात करता है या सारी दुनिया की नज़रों से छुपा होता है। अल्लाह करे कि शहबाज शरीफ के अंदर बहुत से ऐसे अच्छे गुण हो जो वो इस दफ़ा अपनी पाकिस्तान की गवर्नमेंट के लिए, पाकिस्तान के लोगों के लिए इस्तेमाल करें और अच्छे ऐसे काम करें जो कि हमने पहले की नून लीग की गवर्नमेंट को करते नहीं देखा, और हम कहें वाह माशाल्लाह कितना अच्छा हुआ, ही टुक द राइट स्टेप। ठीक है ना? अब उनको एक ओहदा मिल गया है, कुर्सी मिल गई है, उनको इज्जत, उनकी फैमिली को पैसा, इज्जत, वकार उनके पास सब था, लेकिन ये मौका अल्लाह बार बार नहीं देता। और इस दफ़ा अगर इन लोगों ने सही इस्तेमाल नहीं किया तो फिर खलास, फिर यानी कि दोबारा चांस मुश्किल है कभी भी। ठीक है। अब मरियम नवाज साहिबा का कार्ड देखें क्या कहता है इस टाइम, जो करंट एनर्जी है हम वो देखेंगे कि वज़ीर आला साहिबा की क्या है। और द मून। मून फीमेल को ही मरियम कहते हैं। माशाल्लाह वैसे ही चांद की तरह रोशन चेहरा है, और मैंने उनके लिए एक पोएम लिखी थी, द लाइट। अगर आप कहेंगे तो इसके एंड पे मैं आपको दिखा दूंगी और आप पोस्ट भी कर दीजिएगा। माशाल्लाह बहुत नूर रौनक चेहरा है, मगर सिर्फ चेहरे का काम नहीं होता है। चांद जो होता है ना वो हमेशा रात में निकलता है, और रात में निकल के वो काम करते हैं लोग। आपको पता है कि हमारे मज़हब में ये कहा गया है कि जब मगरिब हो तो उसके बाद अपने बच्चों को घरों के अंदर बुला लो, क्योंकि ये वो वक्त है जो शैतानी क़ुव्वतें निकलती हैं। तो हम तो लवर्स के लिए चांद और मोहब्बत और ये सारी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। हमारी शायरी में चांद है, हम अपनी खूबसूरत लड़कियों को चांद से मिलाते हैं, हम प्यार से घर में अपने बेटों को भी चांद कहते हैं, है ना? ये अच्छा कार्ड है क्या? कार्ड बहुत अच्छा है। फिर वही बात जो मैंने खान साहब के लिए कही थी, कार्ड बहुत पॉजिटिव है, कार्ड बहुत अच्छा है, इसको पॉजिटिवली यूज करें। एनर्जी को देखें, चांद से आपको पता है सबसे ज्यादा किसकी एनर्जी इफेक्ट होती है?
پانی کی. جب 14 اور 15 کی راتیں ہوتی ہیں نا, لاہور کے لوگ تو یہ چیزیں نہیں دے سکتے. ہم تو کراچی میں رہے نا 18 سال, تو جب 14 اور 15 کی تو لہریں اینڈ تک آ جاتی تھی, اتنی چڑھ جاتی ہیں اور پھر اترنا شروع ہو جاتی ہیں. سو آپ کو اللہ نے عروج دیا ہے مریم صاحبہ, آپ کو دل سے ریکویسٹ ہے, آپ کو مبارک ہے, آپ کو اللہ نے عروج دیا ہے, اس کو بہتری کے لیے استعمال کریں تاکہ پاکستان یاد رکھے کہ یار ہماری فرسٹ فیمیل وزیر اعلیٰ جو پنجاب کی آئی تھی انہوں نے کتنے اچھے کام کیے. چلیں ایک پازیٹیو میسج بھی ملالا روخ نے دی ہے, ان کا تعلق بھی ان کے ساتھ رہا ہے, انہوں نے پڑھایا ہوا ہے ان کے بیٹے کو بھی. اور میڈم اب پیپلز پارٹی کی کرنٹ انرجی دیکھتے ہیں کہ کرنٹ انرجی پیپلز پارٹی کی اس ٹائم کیا ہے. کوئین آف سورڈز. کوئین آف سورڈز. سو آپ کو میں نے پہلے ہی بتایا تھا جب الیکشن سے پہلے بھی کہ بلوچستان اور سندھ میں تو پیپلز پارٹی کی ہی حکومت رہی, اور ایسا ہی ہوا, ہاتھ میں لا لیا انہوں نے, اپنی گورنمنٹ کر لی. اور آپ نے بلاول کے کانفیڈنس دیکھا ہے کہ اب اس میں کتنا کانفیڈنس آ گیا ہے. وہ بات جب کرتا ہے تو کانفیڈنس سے کرتا ہے, پہلے وہ ذرا بیگی بلی کی طرح رہتا تھا. مگر اب دیکھو سوئمنگ سیکھنے کے 2 طریقے ہیں, یا تو آپ ٹیچر سے سیکھیں اور 5 سال لگ جائیں, ٹھیک ہے, جو بلاول نے کیا, یا آپ بچے کو نا سوئمنگ پول میں پھینک دیں, اور اس کا ایک نیچرل انسٹنکٹ ہے, کیونکہ بچہ 9 مہینے پانی میں رہا ہوتا ہے ماں کے پیٹ میں, تو سوئمنگ کرنا اس کے لیے ایک نیچرل انسٹنکٹ ہے. تمہیں پتہ ہے لوگ 1 سال کے بچے کو سوئمنگ پول میں پھینک دیتے ہیں کہ خود ہی سیکھ جائے گا سوئمنگ کرنا. تو اب بلاول نے 5 سال 6 سال لگا لیے ہیں باپ کے سائے کے نیچے, اور اس کو اب وہ اپنے فل انرجی اور پاور کے ساتھ باہر آ گئے ہیں. سو وی آر گوئنگ ٹو سی اے لاٹ آف پازیٹیو تھنگس, بٹ ہسٹری ان کی یہ کہتی ہے کہ لوگوں یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. اپنے صوبوں کے لیے تو کریں نا, جو آپ کو ووٹ کرتے ہیں. دیکھیں صرف سندھ میں صرف کراچی نہیں ہے. کراچی کے حالات کیسے آپ دیکھ رہی ہیں آگے, مطلب کراچی میں آپ رہی بھی ہیں, بہت سے لوگ کراچی کے حوالے سے پوچھتے ہیں. دیکھیں میں کراچی رہی بھی ہوں, اور میں پچھلے سال بھی کراچی گئی ہوں, اور مجھے اتنا ڈرایا سب نے کہ میں ایسی خوف زدہ ہو کے وہاں سے واپس آئی ہوں. میں نے جیولری پہنی ہوئی تھی, رنگس پہنی ہوئی تھی, جو میں یہاں بھی عام پہنے رکھتی ہوں, گولڈ کے ایئر رنگس پہنے تھے. مجھے کہنے لگا آنٹی اتارے اتارے اتارے, سب بیگ میں رکھے, موبائل بھی بیگ میں رکھے, کچھ نہ دکھائیں. یہاں ہر وقت گن پوائنٹ سے, ان کی 4 بیٹیاں تھیں 5, ان سب کے ساتھ, میری جو بہن بنی ہوئی ہے ان کے ساتھ, سب کے ساتھ واقعات ہو چکے تھے گن پوائنٹ پہ چینا جھپٹی. سو وہاں کے اسٹریٹ کرائم بہت بڑھ گیا ہے. وہی بات آ جاتی ہے نا پھر سے, میں یہ اپنی کام والی کو آج بتا رہی تھی کہ میں ایک مووی کل دیکھ رہی تھی, کل پرسوں, اس میں وہ ایک ہنٹر ہوتا ہے, مگر ایک بجاب لڑکی کو ایک کو قتل کر دیتے ہیں. اس کے پیچھے وہ انتھک محنت کرتے ہیں پتہ کرنے ایک لڑکی کے قتل کو. یہاں روز کتنے قتل ہوتے ہیں, کتنی عزتیں لٹتی ہیں, کتنے بچے اغوا ہوتے ہیں, کتنا کچھ ہوتا ہے. یہاں کوئی کرائم کے پیچھے بھاگ ہی نہیں رہا. آپ نے کس کو کرائم کے پیچھے بھاگتے دیکھا؟ کراچی میں یہ زیادہ ہے, پاکستان باقی تو ٹھیک ہے, اس اوور آل دیکھیں تو لیکن پنجاب میں, لاہور میں کیا کوئی کرائم نہیں ہو رہا ہوگا؟ تو وہاں کیا انویسٹیگیشن ہوتی ہے؟ فرسٹ آف آل ہمارے پاس فورینزک نہیں ہے. فورینزک ہوتا ہے, آپ CSI اگر دیکھیں آپ کو پتہ لگے, فورینزک ایک پوری لیبارٹری ہوتی ہے جہاں DNA, تھم پرنٹ. ہمارے یہاں تو نادرا کے پاس پورا ریکارڈ نہیں ہے. آپ کا میں تھم پرنٹ دے دوں اور کہوں نادرا سے اس کا نکالیں ID کارڈ کا نمبر اور اس کا نام نکالیں, تو پولیس کے پاس یہ ایکسیس ہونی چاہیے نا. ایکسیس ٹو سارے ادارے ہونی چاہیے, بینک سٹیٹمنٹس تک ہونی چاہیے, کون چور ہے ڈاکو ہے کیا ہے. یہاں تو کچھ ہے نہیں. تو پھر آپ یہ سارا جو مشینری ہے نا, یہ ایسی ہی ہے جیسے آپ کے پاس بڑی اچھی گاڑی ہے, مرسڈیز بینز آپ نے جا کے خرید لی, اور اس میں آپ نے فیول نہیں ڈلوایا. اب فیول نہیں ڈلوایا تو کیسے چلے گی؟ اور آپ چابی گھول رہے, ارے مرسڈیز نہیں چل رہی, ارے مرسڈیز نہیں چل رہی, کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ جا کے اس کو کہتے ہیں شو روم والے کو, یار مرسڈیز نہیں چل رہی, تیل تو ڈلواؤ. ہمارے ملک میں مرسڈیز گاڑی اللہ نے ہمیں دی ہے, خوبصورت ملک, ہر نباتات, پہاڑ, پانی, منرلز, ایجوکیشن, عوام, لوگ, اور چلانے والا صحیح نہ ہو تو وہ ایک ٹائٹینک جیسی کشتی کو بھی ڈبا دیتا ہے. بہت اچھی مثال دی ہے. اچھا میڈم اب دیکھیں خان صاحب کے کیسز کے حوالے سے کیا لگ رہا ہے, ایک لائٹ نوٹ پہ کارڈ میں چاہوں گا آپ نکالیں. بھائی تم ان کے لیے اتنے زیادہ کنسرنڈ کیوں ہو رہے ہو؟ مجھے تو سب نے ان کا کہا تھا کنگ آف وانٹس, سب انشاءاللہ ہٹ جائیں گے, ختم ہو جائیں گے. اور جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا کہ میں اس ویڈیو میں نہیں ہو رہا, اصل میں جو آڈینس ہے نا بیسیکلی وہ ہر پارٹی سے لنک کر رہی ہوتی ہے. کوئی نون لیگ کا دیکھ رہا ہوگا, کوئی پیپلز پارٹی کا, کوئی PTI کا, ٹھیک, ہر بندے کا اپنا اپنے لیڈر کو لے کے جذبات ہوتے ہیں. تو خان صاحب کی آڈینس بھی دیکھتی ہے, تو میں خان صاحب کے والے سے بھی سوال اس لیے آپ سے, میں آپ کو ایک بات بتاؤں. دیکھیں ہماری عوام, یہ میسج صرف عوام کے لیے, کسی حکمران کے لیے نہیں ہے. ہماری عوام
جب تک اپنا قبلہ صحیح نہیں کرے گی ایز ہیومن بینگز، ایز لوگ، تب تک اس ملک کے نصیب نہیں بدلیں گے. ٹھیک ہے. آپ کے والدین خدا نہ خواستہ آپ کی والدہ ہیں، وہ کوئی ایسے ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے ہیں جہاں مشہور ہے کہ جی وہ حرام کماتے ہیں. فار ایگزامپل ہمارے یہاں تو ہر دوسرا تیسرا ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ کا ایسے ہی ہے، اور آپ وہ حرام پیسے کما کر اپنے بچوں کو اچھے سے اچھے اسکول میں پڑھائیں. آپ کو امید تو ہے یہی ہے کہ آپ کو اچھا صلہ ملے گا، مگر حرام کے پیسوں سے پڑھا کر بڑی اعلیٰ تعلیم دے کر بھی آپ کو ان پہ چانٹا ہی ملتا ہے. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. سو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہماری ڈائریکشن کیا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا لاسٹ میں آپ نے کوئی بات کرنی تھی خان صاحب سے ریلیٹڈ؟ سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات میں نے یہ کرنی تھی، خان صاحب سے ریلیٹڈ نہیں، پورے پاکستان سے ریلیٹڈ ہے. اللہ ہماری سختیاں کم کرے، کیونکہ یہ الیکشن ہمارے لیے گولڈن چانس تھا جس میں ہم اپنے ملک کی تقدیر بدل سکتے تھے، لیکن وہی ہوا کہ لوگ نہ نکلے، نہ اپنی ڈائریکشن چینج کی. اچھا میڈم، اس پہ ہم کارڈ نکال لیتے ہیں پاکستان کا. نہیں، کارڈ کیا کہتا ہے پاکستان کا کارڈ آپ کو میں بتاتی ہوں نا. پاکستان کا کارڈ کیا کہتا ہے؟ پاکستان کی تقدیر بدلنے والی تھی، مگر دیکھیں اللہ اس کی تقدیر نہیں بدلتا جو 5 وقت کی نماز اور اس کے آگے دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھاتا. آپ اٹھائیں نا ہاتھ دعا کے لیے، اور اللہ آپ کو پھر بھی ہزاروں نعمتیں دی ہوئی ہیں. ہم ناشکرے بہت ہیں. اس ملک میں ہر چیز ہے، خوبصورت ترین ہے، مگر ہم نے یوٹیلائز نہیں کی. چلیں ناظرین، آپ نے دیکھا میڈم لالا رخ کی یہ ریڈنگ ہے. ایک لائٹر نوٹ پہ ہم نے آج پروگرام کیا سیاست کے اوپر، اور دکھایا ہے لوگوں کو کہ کرنٹ انرجی کیا کہہ رہی ہے. باقی گڈ نیوز ان کے لیے ہے کہ جو نئی حکومت بنی ہے، اب دیکھتے ہیں اس پہ آگے کے معاملات ان کے ساتھ کیا ہوتے ہیں اور کیا ہوگا. یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے. یہ جسٹ ایک کیلکولیشن ہے، یہ غلط بھی ہو سکتی ہے. حتمی فیصلہ میرے پیارے رب کا ہے. باقی جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے. اللہ جو کرتا ہے وہ بالکل ٹھیک کرتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان فلک شیخ اور میڈم لالا رخ کو دیں اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ.